السلام علیکم. آج میں بہت دنوں کے بعد اوپر چھت پہ جا رہا ہوں ویڈیو بنانے کے لیے، اور بہت ساری چیزیں تبدیل ہو گئی ہیں. میں آپ کو دکھاتا ہوں. ادھر یہ ایک مرغے کو چھوڑا ہوا، بس یہ کون سا مرغا ہے یہ پتہ نہیں، یہ شاید پرانا والا مرغا ہے. اور یہ والے پنجرہ خالی کر دیا ہے، اس کی مٹی وٹی خراب ہو گئی تھی، بہت زیادہ گندی ہو گئی تھی. باقی یہ جو کراس والا مرغا ہے ہمارا، اس کو یہاں پہ چھوڑا ہوا ہے. اور لومن کی جو مرغیاں ہیں ان کو اندر کر دیا ہے، باقی چار مرغیوں کو اندر کر دیا ہے. ابھی چھ مرغیاں بھی بیچی ہیں ہم نے، مرغیاں تھوڑی کم بھی کرتے ہیں. سیٹ اپ ماشاء اللہ سے بڑھ گیا تھا، اس لیے اب کم کرتا ہے سیٹ اپ. ابھی دروازہ کھول کے دکھاتا ہوں میں اندر کا سیٹ اپ. بطخ کے چوزے وغیرہ تھے، وہ بڑے ہو گئے تھے سارے، وہ بھی دکھاتے ہیں. ابھی کافی بڑے ہو گئے تھے، وہ بطخ میں بن گئی ہیں پوری. یہ دیکھیں لومن، یہ مرغا، یہ آسٹریلیا کی مرغیاں. دیکھیں لومن اور یہ فینسی والے بھی چوزے سارے بڑے ہو گئے، بڑے خراب حالت ہو رہی ہے ویسے کمرے کی. اچھا ہے ماشاء اللہ سے فینسی والے. یہ گرے بف بڑے ہوئے ہیں، اس کے اندر یہ مرغا ہے، باقی دو مرغی ہیں اس کی، ایک وہ تھا مرغی، ایک یہ ہے، یہ شیڈڈ والی ہے، اس کے بعد براؤن کا شیڈ ہے. ماشاء اللہ کہہ دیا، یہ سب چوزے تھے یہ ابھی کچھ دنوں پہلے، یہ بس ماشاء اللہ سے سب بڑے ہو گئے. یہ فینسی والے سارے، باقی یہ لومن ہیں، ان کو بھی اندر کر دیا ہے. باقی یہ بوسٹر لاک کم کر رہے ہیں آہستہ آہستہ. آج آسٹر لاک کی بیچی ہیں چھ مرغیاں، باقی دو تین ہی بچی ہیں ابھی تک. اور یہ مرغا ہے ایک اندر، اور یہ بطخ کے جو بچے بڑے ہوئے ہیں، تو یہ بطخ میں وغیرہ ساری ملا کے ہو گئی ہیں. وائٹ والی ایک دو تین چار پانچ، اور ایک بلیک اینڈ وائٹ چھ سات آٹھ، آٹھ ہو گئی ہیں ماشاء اللہ سے. ماشاء اللہ کیا بھائی، یہ بھی بیچنی ہے، یہ بھی زیادہ ہو گئی ہیں بہت، یہ کافی ساری ہو گئی ہیں. ویسے انڈے وغیرہ بھی دیتی ہیں بطخ، ان کے پاس سے بھی دو تین انڈے آتے ہیں بطخوں کے پاس سے. باقی مرغیوں کے پاس سے انڈے آتے ہیں. یہ آدھا ہی آدھا بیٹھے ہوئے تھے، یہ آسٹریلیا کا مرغا اور یہ گرے بف کا مرغا ہے. گرے بف کا مرغا اچھا ہے، اور گرے بف جو یہ والی ہے نا، یہ پتہ نہیں کون سی ہے، شیڈڈ والی ہے، یہ براؤن کا شیڈ ہے، بہت اچھی ہے ماشاء اللہ سے والی. اچھا بطخیں ہمیں بیچنی ہیں، بطخیں ہو گئی ہیں زیادہ ہو گئی ہیں بطخیں، مطلب کہ آپ کم کر رہے ہیں آہستہ آہستہ. ایک تو اس کا نام جو بلیک اینڈ وائٹ والی بطخ ہے نا، یہ بچہ تھا بڑا ہوا ہے، اور تین وائٹ والی کوئی سی ہیں ان میں سے، تین سمجھ نہیں آ رہی ہیں کون سی ہیں وہ جو بڑی ہوئی ہیں ابھی بچے تھے کچھ دنوں پہلے.
बाकी तो पुरानी वाली है अपनी। बाकी खरगोश हमारे वगैरह सब मर गए थे। खरगोश तीन, एक खरगोश हमने ज़िबा कर दिया था अंदर से, खरगोशों का तो सदा खत्म कर दिया था। बत्तखें बढ़ गई हैं और मर गए। ये वो मुर्गा है जो दो मुर्गों में से एक बड़ा हुआ ना, ये वाला है। एक मुर्गा पता नहीं बेचती है शायद, ऐसा लग रहा है, या फिर एक मुर्गा वो बाहर है। एक पुराना वाला मुर्गा भी है बाहर और एक क्रॉस वाला भी है मुर्गा बाहर। आज तक के लिए इतना ही, हम आपसे नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे।